میرے کہنے کا مطلب یہ کہ نفس ہی ہے جو جوڑ کے رکھتا ہے، اگر نفس مر جائے تو خاتمہ ہو جائے۔ یہ جو سرحد پار آگ لگ رہی ہے نا علی ولی اللہ کے اوپر، کہ اذانوں سے علی ولی اللہ کو نکالو، یاد رکھنا علی نفس رسول ہے، اگر علی کو جدا کیا تو جس میں رسول رہ جائے گا رسالت۔ خدا باد نبی سب سے بڑا علی، علی ہاں میرا مولا علی، ہاں میرا مولا علی۔